तुम्हारे दुश्मनों के उड़े हुए चीथड़ों के नाम। उसने अपना पैग मेरी तरफ लहराया। मैंने जवाब में कुछ कहे बगैर अपने लब तर कर लिए। इस वक्त वीरा के मुंह लगकर मुझे कोफ्त और चिल्लाहट के सिवा कुछ हासिल नहीं हो सकता था। मैं इस वक्त उखड़े उखड़े रवैये का मुजाहिरा न करता तो शायद वीरा जहाज का रुख करने तक वहीं जमी रहती। मेरे तेवर देखकर उसने मजीद फरमाइश नहीं की। अदायगी के बाद हम वहां से उठ गए। वीरा ने एक सह निशिस्ती सोफे पर नीम दराज होकर सिगरेट सुलगाई और मैं लाउंज में टहलता हुआ आगे निकल गया। दुनिया के सफर पर निकले हुए दुनिया जहान के लोगों की इरादी और इस्तरारी हरकत का गहरा मुशाहिदा मेरे लिए हमेशा दिलचस्पी से भरपूर साबित होता था। वीरा से अलग रहकर मैंने मटर गश्त में अपना वक्त बहुत आसानी से गुजार लिया। 6:15 बजे हमारी फ्लाइट की बोर्डिंग के ऐलानात हर जगह नजर आने लगे। स्क्रीन का जायजा लेने से मालूम हुआ कि अगले 1 घंटे में गटविक से कम अज कम 7 परवाजें रवाना होने वाली थी। इस एतबार से हमारी सुबह 7 बजे की परवाज अनोखी नहीं थी। अपनी अगली मंजिल पर ज्यादा से ज्यादा वक्त हासिल करने के ख्वाहिशमंद मुसाफिर सुबह सवेरे सफर के आगाज को तरजीह देते हैं। इसी वजह से वो लाउंज बहुत तेजी से भरता जा रहा था। हम वहां पहुंचे तो एशियाई बाशिंदों की जाहिरी तादाद न होने के बराबर थी। वक्त गुजरने के साथ साथ मुसाफिरों की भीड़ में न सिर्फ एशियाई बल्कि बहुत से पाकिस्तानी चेहरे भी नजर आने लगे थे। मैं इन लोगों का दूर दूर से मोहतात जायजा लेता रहा था कि अपने किसी मुमकिन शनासात से दूर रह सकूं। कराची में मेरी सरगर्मियां अपने कामों तक महदूद रहती थीं। मैंने कभी भी तकरीबात वगैरह में शामिल होकर लोगों से मेल जोल बढ़ाने की कोशिश नहीं की थी। इसी वजह से मेरे वाकिफकारों की तादाद कभी भी ज्यादा नहीं रही थी। यह खामी या खूबी मेरे कामों में हमेशा मुआवन साबित हुई थी। मैंने टहलते उठता आयराना नजरों से हाल का जायजा लिया तो वीरा के सोफे पर जापानियों की एक टोली को कागज पाया। वीरा कहीं निकल चुकी थी। मैं बेपरवाही से अपने गेट की तरफ चल दिया। जहाज का सफर कदरे तवील वक्फे के बाद हो तो इसमें सनसनी और नएपन का एहसास होता है, वरना सब कुछ एक लगे बंदे मामूल की हैसियत इख्तियार कर लेता है। मैं राहदारी से गुजरकर जहाज में दाखिल हुआ और ट्राली से ताज़ा अखबार लेता हुआ अपनी निशिस्त की तरफ चल दिया, जिसकी निशानदेही एक एयर होस्टेस कर चुकी थी। जहाज में गैर मुल्कियों के साथ मुतअद्दिद पाकिस्तानी चेहरे भी नजर आ रहे थे। इनमें से बाज अपने बाल बच्चों के साथ सफर कर रहे थे। इन पर निगाह पड़ते ही मैंने गैर इरादी तौर पर 2 हिस्सों में बांट लिया। अपने ज़ाहिरी अहवाल और बोलचाल से एक वो तबका नजर आ रहा था जो मुस्तकिल बुनियादों पर बरतानिया में मुकीम था। वो लोग रिश्तेदारों से मिलने जुलने या किसी तकरीब में शिरकत के लिए जा रहे थे। दूसरे पाकिस्तानी वो थे जो सैर व तफरीह या तिजारती कामों को निपटाने के बाद अपने वतन लौट रहे थे। मैं इन दोनों तबकों की मुआशरत, बोदोबाश, बोलचाल और जिंदगियों का मवाजना करता हुआ अपने निशिस्त तक पहुंचा तो वीरा मुझसे पहले वहां मौजूद थी। मुझे देखते ही उसने दांत निकाल दिए। इस वक्त तुम कोई शोख बंदरिया मालूम हो रही हो, मैंने मुंह बनाकर कहा। शुक्रिया, उसने बुरा माने बगैर खुशदिली से कहा। मुझे मालूम है कि बतेरे पाकिस्तानी सफेद फामों और खास तौर पर अमरीकियों को प्यार से बंदर कहते हैं। इस राय से तुम मुझे बंदरिया ही कह सकते हो। यह नाम प्यार से नहीं तहकीर से दिया जाता है। इसकी डटाई पर मुझे गुस्सा आ गया। झूठ मत बोलो, वो इठला कर बोली। मैं मान ही नहीं सकती कि तुम कभी मेरी तहकीर का तस्वुर भी कर सकते हो। यह मजाक मुझे पसंद नहीं आया। वह पूरी संजीदगी से मुझे सुलगाने की कोशिश कर रही थी। मेरी और उसकी नजरें चार हुई तो वह बेसाख्ता हंस पड़ी और मेरा पारा चढ़ गया। हम अपने कमरे में नहीं जहाज में बैठे हैं, ये पागलों की तरह क्यों हंस रही हो? तुम्हारा बायां नतना यूं होले होले फड़क रहा है। इसने अपने बाएं हाथ की 5वीं उंगली मिलाकर इन्हें खफीफ सी जुम्बिश देते हुए कहा, जब तुम अंदर ही अंदर पीछोताप खा रहे होते हो तो ऐसा ही होता है। बस यही देखकर मेरी हंसी छूट गई थी। क्या मुझ पर गुस्सा आ रहा है? बोलचाल में एहतियात करो, खुद पर काबू रखो। मैंने सुकूर कर सरजश की। हमारे साथ पाकिस्तानियों की खासी तादाद सफर कर रही है। तुम्हारी बेलगाम बातें किसी को भी हमारी तरफ मुतवज्जा कर सकती हैं। खासी तादाद का जिक्र गैर जरूरी है। तुम्हारे साथ शायद सारे पाकिस्तानी बरसों से सफर कर रहे हैं। उसने बेसाख्ता जवाब दिया। इसकी बात फौरी तौर पर मेरे पल्ले नहीं पड़ सकी। अब कहाँ की आंक रही हो? हकीकत इतनी ही कड़वी होती है। तुम उर्दू वाले सफर की बात कर रहे थे, मुझे अंग्रेजी वाला सफर याद आ गया। तुम्हारा कौमी इब्तला मेरे लिए हमेशा तशवीशनाक रहा है। पता नहीं तुम्हारी कौम अपनी क़यादत के गुनाहों की सजा भुगत रही है या फिर कौम की बेरारवी की सजा में इस पर खुद गर्ज और बदुनवान हुक्मरान मुसल्लत किए जाते रहे। कहीं ना कहीं को गड़बड़ जरूर है, वरना अव्वल खान जैसे शख्स को मुअत्तली और फिर माजूली का खतरा दरपेश न होता। वो वाक़या मेरे ज़हन से जोंक की तरह चिमट कर रह गया है। मैं हैरत से उसे देखता रह गया। उसकी ज़हनी रो इसी तरह अचानक बदलती थी। कहाँ वो मुझे चिढ़ा कर लुत्फ अंदोज हो रही थी और कहाँ यकायक पाकिस्तान का संगीन तरीन मसला ले बैठी थी। यह सिर्फ एक गुनाह की सजा है। उसकी संजीदगी देखते हुए मैंने भी गुस्सा थोक दिया। हर शख्स हवसे ज़र में मुब्तला हो चुका है।
और अपनी तौफीक के मुताबिक लूट मार में मसरूफ है। यह मुल्क इन गिने चुने नेक लोगों की वजह से चल रहा है जो इस भेड़ चाल से बचे हुए हैं। मैं तो ये पढ़ पढ़ कर हैरान होती हूँ कि तुम्हारे मुल्क में रिश्वत, कमीशन और किक बैक के साथ साथ भारी कर्जों की मुआफी का फैशन भी बरसों से परवान चल रहा है। ऐसी नंगी लूट तो तरक्की याफ्ता मुल्क भी नहीं सह सकते। यह सारी लूट मार वो तबका करता है जो इक़्तिदार और इख्तियार पर काबिज होता है। आम लोग हसरत और महरूमी से ये तमाशा देखते रहते हैं। वह एहलकार जो इन दोनों के दरमियान आते हैं अपनी चांदी कर रहे हैं। ये कैसा अंधेर है कि अरबों रुपए डकार जाने वाले तुम्हारे मुल्क में मुअज़्ज़ज़ कहे और समझे जाते हैं। अपने बच्चों का पेट भरने के लिए किसी के घर में चोरी करने वाले का हाथ कलम कर देने के नुक्ते उठाए जाते हैं, मगर इन मुअज़्ज़ज़ डाकुओं की गिरफ्तारी के लिए इजाजतों के उज़र पेश किए जाते हैं। जब कानून मौजूद है और जुर्म के सारे शवाहिद मौजूद हैं तो फिर किस इजाजत की जरूरत बाकी रह जाती है। आम डाकुओं, चोरों और लुटेरों को किसकी इजाजत है, किस कानून और इख्तियार के तहत और क्यों गिरफ्तार करके सजायाब कराया जाता है। हैरत है कि आज तक तुम्हारे मुल्क में किसी ने भरपूर अंदाज में हुक्मरानों से इन सवालों के जवाब दरियाफ्त नहीं किए। अभी तक तुम हमारे मुआशी नासूर की बातें कर रही थी और मैं तुम्हें जवाब दे रहा था। अब तुम सियासत की तरफ आ गई हो। सारी इजाजतें सियासी मसलहतों और सौदेबाजियों की पाबंद होती हैं। मैं सियासत से दूर भागता हूँ। मैंने जिस दिन ये सब सोचना शुरू कर दिया मैं अपना असल काम भूल जाऊंगा। यह इनफरादी लाताल्लुकी ही तुम्हारी कौम का इज्तिमाई मर्ज है। वो यकायक जज्बाती होगी। सियासत कोई गलाजत या हराम कारी नहीं है जो तुम इससे यूं दूर भागते हो। वो तुम्हारी जिंदगी का एक अहम हिस्सा है। तुम पर हर तरह असर अंदाज होती है। तुमने अपने हक से दस्तबरदार होकर इसे दूसरों के लिए छोड़ दिया है। सियासतदान जो चाहे करते रहे, तुमने अपने ऊपर एक खुद साख्ता मस्कीनी, मायूसी और बेबसी तारी की हुई है। अपना वोट बदमाशियों को मुस्तरद और नेक नाम लोगों को कामयाब बनाने के लिए इस्तेमाल क्यों नहीं करते। राय शुमारी का वक्त आता है तो तुम लाताल्लुकी इख्तियार करके टेलीविजन पर खास प्रोग्राम देखने बैठ जाते हो या फिर बिस्तर में पड़े ईंटते रहते हो। तुम्हारा वोट बाला ही बाला इन बदमाशों के हक में इस्तेमाल हो जाता है जिनसे तुम नफरत करते हो। ऐसी मुजरिमाना लाताल्लुकी के बाद जब कोई तीखा सवाल सामने आता है तो जन्म जली बूढ़ियों की तरह सियासत को कोसने बैठ जाते हो। हमारे तजर्बे तुमसे मुख्तलिफ और जरा तल्ख हैं। मैंने सारी लातू धीरे से कहा, यह लाताल्लुकी खुद ब खुद पैदा नहीं हुई। इसके असबाब बहुत गहरे हैं। लोगों ने मुखलिस क़यादत को सामने लाने के लिए पूरे जोशो खरोश से तपती धूप में कितारें लगाकर वोट की पर्चियां डाली। नतायज आए तो वो दंग रह गए। इनका मुखालिफाना वोट भी क़यादत बदलने में कामयाब नहीं हो सका था। एक दो बार ऐसा हो सकता है, लेकिन हमेशा ये सब यूं ही नहीं रहेगा। इसे बदलना इतना आसान नहीं है। ये भी एक पूरी सिंडिकेट है। तुम्हें अंदाजा है कि पाकिस्तान में हेरोइन की तिजारत से काले धन की कितनी बड़ी मंडी पैदा हो चुकी है। हमारी पूरी कौम इस होलनाक मुआशी रेले के हिसार में है। यह रकम कानूनी तिजारत और लेन देन में नहीं खप सकती। यह स्मगलर अपनी पसंद के सियासी घोड़ों पर गड्डियों के हिसाब से नहीं, बोरियों के हिसाब से सरमायाकारी करते हैं। ये घोड़े जीत चाहते हैं तो इन्हें रायतों, मरातों और इजाजतों की सूरत में अपना सरमाया मुनाफे समेत वापस मिल जाता है। ये काला धन खौफनाक रफ्तार से रोज बरोज बढ़ता जा रहा है। 9-2 लत्तियों की एक ऐसी खेप वजूद में आ चुकी है जो अपनी पसंद की चीज मुंह मांगे दामों पर खरीदने को शौकीन है। इन्होंने बाजारों में आग लगाई हुई है जिसकी चिंगारियां आम आदमी के दामन को धीरे धीरे राख कर रही हैं। खराबियां इस कदर हैं कि बात कहीं से भी कहीं शुरू की जा सकती है, लेकिन गहराई में झांका जाए तो तुम्हारे मुल्क की बर्बादी में हेरोइन का बहुत बड़ा हिस्सा है। इसकी नाजायज आमदनी ने तुम्हारी सरजमीन पर हथियारों की गैर कानूनी तिजारत को फरोग दिया और यही सियासत को दीमक की तरह चाट रही है। हमारे यहाँ मुआशरती सतह पर भी हेरोइन के स्मगलरों को बहुत बुरा नहीं समझा जाता। बहुत से पढ़े लिखे लोग ये राय रखते हैं कि अगर कोई पाकिस्तानी हेरोइन बरामद करके दौलत कमाता है तो क्या हुआ। पूरा मगरब भांत भांत की शराबें बेचकर दुनिया की दौलत बटोरा है। मगरब की मुनाफिकत की वजह से इसके बनाए हुए मायार भी हमारे यहाँ नफरत और तआस्सुब का निशाना बनने लगे हैं। मुझे अंदाजा है। उसने तफहीमी अंदाज में सर हिलाकर एतराफ़ किया, तुम्हारे मजहब में हर नशा हराम है। इसमें शराब, हेरोइन और भंग का फर्क नहीं है। अगर कुछ लोग इस किस्म का मवाजना करते हैं तो वो समझ में आता है। फिर जौहरी कुव्वत का मसला पे तुम्हारे यहाँ बहुत ही सास है। ये ताकत जब तक मगरब के पास रही जायज़ थी। जब चीन ने धमाके किए तो मगरब में तशवीश की लहर दौड़ गई। आज कई एशियाई ममालिक इस सफ में शामिल होने के लिए तैयार हैं तो पाबंदियों, मुआहदों और सजाओं का शोर बुलंद हो रहा है। ये खुले तासुबात हैं जिन्हें नाम बदल कर किसी भी तरह नहीं छुपाया जा सकता। मैं खुद ये तस्लीम कर रही हूँ। देखना यह है कि मगरबी फलसफे से बेजारी के इज़हार में तुम अपना क्या नुकसान कर रहे हो।
یہ درست ہے کہ ہیروئن کی اسمگلنگ سے پاکستانیوں میں پیسہ آ رہا ہے، لیکن یہ کالا دھن بے فیض بلکہ خطرناک ہے۔ اس سے چند خاندان ضرور اربپتی بن سکتے ہیں، ملک اور عوام کو کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا، بلکہ ان کے مصائب بڑھتے چلے جائیں گے۔ ابھی تک ہم ہیروئن کے خلاف عالمی جنگ لڑتے رہے ہیں، شاید اب مجھے اندر بھی توجہ دینی ہوگی۔ اس تجارت کے چند بڑے سرخیل بھی میرے قابو میں آ گئے تو حالات میں نمایاں تبدیلی آئے گی۔ تم نے پاکستان سے مافیا کے پاؤں اکھاڑے، چیک و عملاً نیست و نابود کر دیا۔ داؤدی ستارے موت کی سرد اور بے رحم کھائیوں کے اندھیروں میں کہیں غروب ہو چکے ہیں، مگر عالمی منڈیوں میں ہیروئن کی طلب آج بھی موجود ہے۔ اسے پورا کرنے والے پاکستان یا اس کے آس پاس رہتے ہیں۔ انہیں مجبور کرنا ہوگا کہ وہ اپنے سرمایہ کی غیر قانونی گردش کو روک کر ترقیاتی منصوبوں میں سرمایہ کاری کریں۔ ہر حکومت نے کسی نہ کسی روپ میں کالے دھن کو جائز بنانے کے لیے مراد کا اعلان کیا، لیکن یہ لوگ اس جال میں نہیں آئے۔ لمبی مدت میں وہ بھاری ٹیکسوں کے بوجھ تلے نہیں دبنا چاہتے۔ اس سے زیادہ رعایتیں دی گئیں تو ملک پر منی لانڈرنگ کا الزام آ جائے گا۔ جہاز میں اعلانات ہو رہے تھے، ہماری بے خبری میں نہ جانے کب بورڈنگ مکمل ہو چکی تھی۔ اس وقت جہاز نے رینگنا شروع کر دیا تھا، ہم نے جلدی سے حفاظتی بند باندھ لیے۔ آدمی کتنا ہی صحت مند اور چاقو چوبند کیوں نہ ہو، جہاز کی لینڈنگ اور ٹیک آف کے دوران میں اس کے اندرونی جسمانی نظام میں لازماً چند اندرونی تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں۔ بعض لوگ انہیں آسانی سے برداشت کر لیتے ہیں، کچھ پریشان ہو جاتے ہیں۔ میرا اور ویرا کا شمار پہلی قسم کے مسافروں میں ہوتا ہے۔ ہم نے ہنستے بولتے وہ مرحلہ طے کر لیا اور آخرکار اپنے دشمنوں کی سرزمین سے ہمارا ہر رشتہ ٹوٹ گیا۔ چارہ بادلوں کو چیرتا ہوا بلندیوں کی طرف محو پرواز تھا۔ میں نے لندن کا تازہ اخبار کھول لیا۔ مجھے اخبار میں صرف اور صرف فیئرفیکس کے بارے میں کسی تفصیلی خبر کی تلاش تھی، اور وہ مجھے پہلے ہی صفحے پر مل گئی۔ CIA کے خلاف خونی دہشت گردی سراغ ملنے لگے۔ وہ اخبار کی جلی سرخی تھی، اس کے نیچے وہی کچھ تفصیل سے دیا گیا تھا جو ہم رات گئے CNN سے سن چکے تھے، لیکن بین السطور میں یہ نشاندہی کر دی گئی تھی کہ امریکہ کی مالی اعانت سے چلنے والی ایک NGO کے چند عہدیدار تفتیش کے لیے حراست میں لے لیے گئے تھے۔ NGO ایک نئی اصطلاح تھی، جبکہ شی اس اصطلاح کے متعارف ہونے سے بہت پہلے وجود میں آ چکی تھی۔ عملی طور پر شی NGO کا بہترین تصور پیش کرتی تھی۔ اس کی ساری مالیاتی ضروریات امریکی سرکار پوری کرتی تھی، اور وہ ہیروئن کے استعداد کے لیے سرکاری اہداف کے حصول کے لیے سرگرمی سے کام کرتی تھی۔ خبر پڑھ لینے کے بعد مجھے یہ سمجھنے میں دشواری نہیں ہوئی کہ CIA والوں نے لیزر یا بیم گن کے بعد TNT بیلٹ کا استعمال سامنے آنے کے بعد شی کے ان مشتبہ ایمینز پر ہاتھ ڈال دیا تھا جن کے روابط ناپسندیدہ لوگوں سے تھے۔ اس فہرست میں بلیک ڈیڈ کے دوست پیری کاویل کے نام کی شمولیت ناگزیر تھی۔ کھوپڑیوں پر جمی ہوئی برف پگھلنے کے بعد CIA والے تیزی سے پیش رفت کر رہے تھے۔ ادھر وہ کامیابی کی طرف بڑھ رہے تھے اور ادھر ہمارا طیارہ ہمیں تیزی کے ساتھ پاکستان کی طرف اڑائے لے جا رہا تھا۔ اگر ہم بلیک ڈیڈ کی فرمائش پر نیو یارک سے اپنی روانگی کے پروگرام کو چند روز کے لیے ملتوی کر دیتے تو امریکہ ہی میں ہمارا مقتل ثابت ہو سکتا تھا۔ لندن سے دبئی تک کی پرواز 6 گھنٹوں کی تھی، مگر وقت میں 3 گھنٹوں کے فرق کی وجہ سے ہم شام کے وقت وہاں پہنچے۔ ہماری پرواز وہاں کافی دیر رکی تھی۔ مسافروں کی ایک بڑی تعداد دبئی میں اتر گئی۔ آگے جانے والوں کو ٹرانزٹ لاؤنج میں جانے کی اجازت مل گئی۔ دبئی کی ڈیوٹی فری شاپ سے ویرا نے میرے منع کرنے کے باوجود کچھ ایسی چیزیں خرید ڈالیں جو پاکستان میں ممنوع تھی۔ لاؤنج میں ہماری پرواز کی آگے روانگی کا اعلان ہوا۔ مسافر سمٹ کر واپسی کی راہ ہو لیے۔ اس وقت تک کہ جہاز میں دبئی سے مسافروں کی نئی کھیپ سوار ہو چکی تھی۔ ان میں سے بیشتر پاکستانی تھے جو اپنے روزگار کے سلسلے میں وہاں مقیم تھے یا معاہدہ ختم کر کے پاکستان جا رہے تھے۔ دبئی سے کراچی تک کی پرواز بہت طویل نہیں تھی۔ کھانے پینے کا ایک بھرپور دور ختم ہونے کے کچھ دیر بعد ہی کراچی پہنچنے کا اعلان ہو گیا۔ میں نے اپنی عمر کا ایک بڑا حصہ کراچی میں گزارا ہے۔ جوانی میں لاہور کو خیر باد کہنے کے بعد میں نے ایک بے سر و سامان مہمان کی طرح اس شہر کی مٹی پر پہلا قدم رکھا تھا، اور پھر کراچی کی زمین نے میرے قدم یوں پکڑے کہ میں یہیں کا ہو کر رہ گیا۔ لیکن کراچی سے مجھے پیار تھا۔ میرے دل میں خواہش ابھری کہ کاش امارات کا وہ جہاز کچھ دیر تک شہر کی فضا میں یوں ہی منڈلاتا اور میری آرزوؤں کو تھپکیاں دیتا رہے۔ لیکن کنٹرول ٹاور جہاز کے استقبال کے لیے تیار تھا۔ چکر پورا کرتے ہوئے جہاز نے اپنی بلندی مزید کم کی اور لینڈنگ پوزیشن لیتا چلا گیا۔ رن وے اور ٹرمینل کی عمارت کے درمیان جہاز سے اتر کر بس میں سوار ہوتے ہوئے مجھے دل ہی دل میں بے نام سی ندامت ہو رہی تھی۔ نیو یارک، گیٹوک اور پھر دبئی کے بعد کراچی ایئرپورٹ کا تاثر کچھ بہتر نہیں تھا۔ یوں معلوم ہو رہا تھا جیسے کسی نے مجھے زیب النساء اسٹریٹ کے بھرے پورے بازار سے اٹھا کر پنڈی بھٹیاں کے گرد آلود چوک پر کھڑا کر دیا ہو۔ عمارت اور سہولتوں کی طرح کراچی ایئرپورٹ خدمات کے میدان میں بھی پسماندہ تھا۔ اہلکار اپنے فرائض تندہی سے انجام نہیں دے رہے تھے۔ صاف معلوم ہو رہا تھا کہ وہ اپنی دانست میں مسافروں پر احسان کر رہے تھے۔
نیو یارک سے کراچی تک کے سفر میں میرے متعدد تجربات کے درمیان اتنا کم وقفہ تھا کہ مجھے وہ فرق شدت سے محسوس ہو رہا تھا، اور شاید ادھر آنے والا ہر مسافر ہی محسوس کرتا ہو۔ اول خان کی ہدایت کے مطابق ویرا مجھ سے پہلے ہی طیارے سے نکلی تھی۔ وہ ہم دونوں ایک ہی بس میں سوار ہو کر ٹرمینل تک آئے تھے، مگر وہاں میں نے پھر پسپائی اختیار کر لی اور ویرا آگے نکل گئی۔ میں کسٹم کے مرحلے پر پہنچا تو سوٹ کیس پر لگے ہوئے بیگیج ٹیگ سے ظاہر ہو رہا تھا کہ میں نے اپنے سفر کی ابتدا نیو یارک سے کی تھی۔ میرے حصے میں آنے والے افسر نے ایک معنی خیز مسکراہٹ کے ساتھ مجھے سوٹ کیس کھولنے کی ہدایت دی۔ اسے یہ دیکھ کر مایوسی ہوئی کہ میں نے کسی ہچر مچر کے بغیر اس کی ہدایت پر عمل کرنا شروع کر دیا تھا۔ سوٹ کیس ایک ہی ہے۔ آخرکار وہ مجھ سے پوچھے بغیر نہیں رہ سکا، اور یہ بھی بڑی حد تک خالی ہے۔ میں نے اسے مزید مایوس کر دیا۔ امریکہ سے آنے والے مسافر سامان کے ضمن میں وزن کی قید کے بجائے مقررہ سائز کے اندر 2 سوٹ کیسوں کی اجازت ہونے کی وجہ سے عام طور پر لدے پھندے آتے ہیں۔ وہ افسر اسی معیار کا عادی تھا۔ میرا ایک ہلکا پھلکا سوٹ کیس اس کی نگاہوں میں شاید چھپ رہا تھا۔ اسکاچ وغیرہ تو ضرور ہوگی؟ اس نے بے تکلفی سے اگلا سوال کیا۔ میدے میں موجود ہے، سوٹ کیس اور بریف کیس میں کچھ نہیں ہے، میں نے جواب دیا۔ بھائی تو پھر امریکہ کیوں گئے تھے؟ اس نے طنزیہ لہجے میں یہ کہتے ہوئے میرا کھلا ہوا سوٹ کیس بے اعتباری سے اپنی طرف گھما لیا۔ کپڑوں وغیرہ کو اچھی طرح زیر و زبر کرنے اور سوٹ کیس کی دیواروں کو ٹٹولنے کے باوجود اسے کچھ نہ ملا تو اس نے میرا بریف کیس بھی کھلوا لیا۔ اپنی ہر کوشش میں ناکام ہو کر اس نے بددلی کے ساتھ مجھے جانے کی اجازت دی تھی۔ خاصا وقت برباد کر کے میں باہر آیا تو ویرا کا دور تک پتہ نہیں تھا۔ میں ایجنٹوں کی بھیڑ سے بچتا بچاتا خود ہی ایک باریش ٹیکسی ڈرائیور تک جا پہنچا۔ صاحب، میٹر سے 50 روپیہ زیادہ دینا ہوگا۔ اسے کسی مول تول کے بغیر اپنا فیصلہ سنا دیا۔ جب میٹر موجود ہے تو 50 روپے کس بات کے لوگے؟ رقم معمولی ہونے کے باوجود مجھے اس کا تحکمانہ لب و لہجہ پسند نہیں آیا تھا۔ ہم نہیں لے گی، اس نے اسی تیور سے جواب دیا۔ ادھر سے سواری اٹھانے والے ڈرائیور سے پولیس 50 روپیہ لیتی ہے، ہم اس کو دے گی؟ میں سر ہلا کر رہ گیا۔ بات سمجھ میں آ گئی تھی، واقعی شریف ڈرائیور تھا، ورنہ سنا یہ تھا کہ کراچی کے بیشتر ٹیکسی ڈرائیور باہر سے آنے والوں سے ڈالروں اور ریالوں میں کرایہ طے کرتے ہیں۔ ڈرائیور نے میرا سوٹ کیس ڈکی میں رکھا اور اپنی نشست پر بیٹھ کر بسم اللہ پڑھتے ہوئے سیلف لگایا۔ میں پہلے ہی اس کے برابر میں بیٹھ چکا تھا۔ پارکنگ ایریا سے نکاس کے راستے پر سفید وردی میں ملبوس ٹریفک کا ایک سپاہی ٹریفک کنٹرول کرنے کے بہانے ٹیکسیوں کی نگرانی اور وصولی پر مامور تھا۔ میرے ڈرائیور نے ہاتھ کھڑکی سے باہر نکال کر اپنی مٹھی میں دبایا ہوا 50 روپے کا نوٹ سپاہی کے ہاتھ میں منتقل کیا اور زیر لب کچھ بڑبڑاتے ہوئے ٹیکسی کی رفتار بڑھا دی۔ کیا لاحول پڑ رہے تھے؟ میں نے ٹیکسی ڈرائیور کو چھیڑنے کی نیت سے سوال کیا۔ وہ سر جھٹک کر غصے سے اپنے لب و لہجے میں بولا، ہم جانتی ہے کہ رشوت دینے اور دینے والا دونوں جہنمی ہوتی ہے، مگر کیا کریں، روزی کیسے کمائے؟ پیٹرول مہنگا ہو چکا، کرایہ اتنا بڑھ گئی ہے کہ بابو لوگ اب ٹیکسی کا رخ ہی نہیں کرتی۔ شہر میں کالی ٹیکسیاں مارا مارا پھرتی ہیں، ادھر سواری ملتا نہیں تو رشوت دینا پڑتی ہے، ہم یہ برا کام کرتی ہے تو لاحول پڑتی ہے۔ وہ کراچی نہیں، شاید پاکستان کے ہر بڑے شہر کا المیہ تھا کہ وہاں خدا ترس اور سادہ لوگ لوگوں کے لیے پیسہ کمانا ذرا بھی مشکل نہیں تھا، لیکن رزق حلال کمانا بہت مشکل ہوتا جا رہا تھا۔ رشوت، ناپ تول کی چوری، معیار میں ملاوٹ اور جھوٹ کے بغیر کسی بھی چھوٹے یا بڑے دھندے میں 4 پیسے کمانا روز بروز مشکل تر نظر آ رہا تھا۔ ایئرپورٹ سے فلیٹ تک کا فاصلہ خاصا طویل تھا، لیکن راستہ سیدھا اور صاف ہونے کی وجہ سے میں ٹھیک 9 بجے اپنے فلیٹ والی عمارت کے نیچے پہنچ چکا تھا۔ ٹیکسی رکتے ہی سلطان شاہ میرے قریب آ پہنچا۔ ویرا سے خبر ملنے کے بعد شاید وہ میرے استقبال کے لیے پہلے سے نیچے آن موجود ہوا تھا۔ میرے نیچے اترتے ہی وہ دونوں بازو پھیلا کر والیانہ انداز میں مجھ سے بغل کی روکے۔ اسے اپنے بازو میں سمیٹے ہوئے میں نے محسوس کیا کہ وہ خاصا کمزور ہو چکا تھا۔ میرے اصرار کے باوجود سوٹ کیس سلطان شاہ نے اٹھایا، اپنی مادری زبان میں ٹیکسی ڈرائیور سے چند دوستانہ فکروں کا تبادلہ کیا اور پھر میرے ساتھ لفٹ کی طرف چل پڑا۔ تمہیں دیکھ کر میرا دل کھل اٹھا ہے، مگر یہ شکوہ رہے گا کہ تم اطلاع دیے بغیر خاموشی سے یہاں پہنچ گئے۔ کہیں سے ایک فون ہی کر دیا ہوتا تو ہم ایئرپورٹ پر پہنچ گئے ہوتے۔ ہم خیریت سے آ چکے ہیں، اب سارے گلے شکوے بھول جاؤ۔ وہاں کی کہانیاں سنو گے تو تمہیں یقین نہیں آئے گا کہ ہم ان کے چنگل سے نکلنے میں کیسے کامیاب ہوئے۔ میں نے محبت سے اس کے چانے پر ہاتھ مار کر کہا، پھر پوچھا ویرا تو آ گئی ہے نا؟ وہ نہ آتی تو مجھے تمہارے آنے کی اطلاع کیسے ملتی؟ تھوڑی سی موٹی ہو کر آئی ہے۔ اوپر پہنچتی غزالہ سے گلے مل کر یوں رو رہی تھی جیسے اسے برسوں کے بعد دیکھا ہو۔ مجھے اندازہ تھا کہ ویرا اپنی ساری فطری عیاریوں اور خود غرضیوں کے باوجود ہم لوگوں کے ساتھ بہت مخلص تھی۔ اس کے ساتھ امریکہ تک کا 2 طرفہ سفر کر کے میں نے یہ دیکھ لیا تھا کہ اس کے دعوے صرف زبانی نہیں تھے، اس نے عملی طور پر اپنے وطن کی مٹی سے اپنا ہر رشتہ توڑ کر اپنا مستقبل ہمارے ساتھ وابستہ کر لیا تھا۔ اس کی وہ قربانی بہرحال قابل قدر تھی۔ ڈور بیل کے جواب میں فلیٹ کا دروازہ غزالہ نے کھولا۔ مجھے دیکھتے ہی اس کی آنکھیں ڈبڈبا آئی اور فرتے جذبات سے
اس کے یاقوتی لبوں کے گوشے کانپنے لگے۔ میرے وجود کے کسی حصے سے سرور اور آسودگی کی ایک طاقتور لہر ابھری اور مجھے اپنی گرفت میں لیتی چلی گئی۔ سلطان شاہ سوٹ کیس لیے میرے پیچھے موجود تھا، ویرا غزالہ کی پشت پر تھی۔ میں نے ویرا کی پرواہ کیے بغیر مغلوب ہو کر غزالہ کی کمر میں ہاتھ ڈالا اور اسے سلطان شاہ کے کمرے میں لیتا چلا گیا، کیونکہ اس وقت وہی دروازہ سب سے قریب نظر آ رہا تھا۔ غزالہ سسکیاں لیتی ہوئی میرے سینے سے لپٹ گئی اور میں نے پوری قوت سے اسے اپنی باہوں میں کھینچ لیا۔ اسے دور رہ کر میں نے اس سے جن بے وفائیوں کا ارتکاب کیا تھا، ان کی یاد اس وقت میرے دل اور ضمیر پر ملامت کے کوڑے برسا رہی تھی۔ میرا دل چاہا کہ میں اپنا سر وفا کی اس دیوی کے قدموں میں ڈال کر اس سے اپنے ان گناہوں کا اعتراف کروں اور پھر اسے معافی کی التجا کروں، مگر وہ بڑا فیصلہ کرنے کی ہمت نہیں کر سکا۔ ان جذباتی لمحات میں کیا ہوا کوئی غلط فیصلہ مجھے ہمیشہ کے لیے غزالہ کی نظروں سے گرا سکتا تھا۔ دل، اور وہ بھی ٹوٹ کر چاہنے والی ایک حسین اور نوجوان بیوی کا دل ایسے آئینے کی مانند ہوتا ہے جس پر آیا ہوا بال کبھی دور نہیں ہو سکتا۔ میری سزا کے لیے میرے ضمیر کا بوجھ ہی کافی تھا۔ میں تلخ حقیقتوں کا اعتراف کر کے غزالہ کا دل نہیں دکھا سکتا تھا۔ کرنل زوار زیدی، شمع خاتون اور کامران جیسے قریب ترین رشتہ داروں کی پدری، مادری اور برادرانہ محبتوں کو یکے بعد دیکھنے کھو دینے کے بعد غزالہ نے اپنی آئندہ زندگی کے لیے مجھے اپنا آئیڈیل بنا لیا تھا۔ اس کی خوشی، سر بلندی اور پندار کی خاطر میں اس کے سامنے اپنی کسی کمزوری کا اعتراف کرنے کی ہمت نہیں رکھتا تھا۔ میں بس اپنے عمل ہی سے اس کے ہر خاموش سوال کا جواب دے سکتا تھا۔ میں نے لات مار کر کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔